اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرجہم. السلام علیکہ یا باب الحواج، یا مسلم عقیل، یا مولا، یا سیدی، یا مظلوم، یا شہید کوفہ، افضل الصلاۃ والسلام. آج شب شہادت ہے جناب مسلم وکیل علیہ السلام کی، اور یہاں پر میں پرسہ دینے آیا ہوں اپنی طرف، اپنے والدین، دوست و عزیز اقارب اور جن جن مومنین نے مجھے کہا تھا کہ جناب مسلم وکیل کے روضے پر آپ جائیں تو ہمارے لیے بھی دعا کیجیے گا اور ہماری تعزیت پیش کیجیے گا مسلم وکیل کو. آپ ہی وہ ہیں کہ جب آپ پیدا ہوئے رسول خدا نے ہاتھ میں اٹھا کر تین مرتبہ یہ اظہار کیا کہ اے علی، یہ مسلم وکیل مجھے بہت پسند ہے، میں اسے بہت محبت کرتا ہوں، بہت بہت، تین مرتبہ. تو مولانا نے سبب پوچھا کہ یا رسول اللہ، اس کا سبب کیا ہے؟ تو آپ نے بتایا کہ یہ پہلا وہ ہے کہ جو میرے بیٹے حسین پر سب سے پہلے قربان ہوگا اور شہر کوفہ میں اس کو تنہا چھوڑا جائے گا اور مسلمان اس کو قتل کریں گے. السلام علیکم یا باب الحوائج، یا مسلم وکیل، یا مظلوم، یا شہید، افضل الصلاۃ والسلام، یا مولا، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد. میں ہوں آپ کے ساتھ شاکر عباسی، اس نجف اشرف سے وہ نشر آپ کو پیش کر رہا ہوں تاکہ آپ زیارت کر سکیں. یہ دروازہ تھا جناب مسلم وکیل کا اور ان کا یہ روضہ ہے. اس ویڈیو کو شیئر کرتے جائیں تاکہ شب شہادت کے مناظر لوگ دیکھ سکیں. لاکھوں اور کروڑوں کی لوگ میں آج رش تھی، اس وقت میں رات کو اس پہر میں آیا ہوں تاکہ یہاں پہ کوئی نہ ہو، آپ آسانی سے میں آپ کو زیارت کرا سکوں. السلام علیکم یا مسلم وکیل، افضل الصلاۃ والسلام، یا مولا، یا غریب، یا مولا، یا مسلم وکیل، یا مظلوم.